بزدار سرکار کا مذہبی سیاحت کے فروغ کے لیے اقدامات کا فیصلہ. ہندو اور بدھ مت مراکز اصل حالت میں بحال کیے جائیں گے. کٹاس راج اور ٹیکسلا میں مقدس مقامات کی بحالی کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس بارے میں عاقب تنویر سے جانتے ہیں. بتائیے عاقب تنویر. جی نوید, پنجاب حکومت کی جانب سے جو مذہبی سیاحت ہے اس کے فروغ کے لیے اقدامات کا فیصلہ کیا گیا ہے, کیونکہ سکھوں کی عبادت گاہوں کے بعد اب ہندو اور بدھ مت مراکز کی بحالی کے لیے کام کیا جائے گا, جس میں جو ٹیکسلا میں جو مقدس مقامات ہیں ان کو اصل حالت میں بھی بحال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے, جس کے لیے جو ملائیشیا, تھائی لینڈ اور چین کے جو سیاح ہیں وہ بھی یہاں پہ پہنچ سکیں گے. اور نسانہ صاحب کے بعد چکوال اور ٹیکسلا میں عالمی معیار کے جو ہوٹل ہیں وہ بھی تعمیر کیے جائیں گے. ان ہوٹلوں کی تعمیر کے لیے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت اس کو کمرشل تعمیرات کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے جو کہ فنڈس کی کمی ہے, جس کی وجہ سے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت تعمیرات کا فیصلہ ایک تو سب نے تمام تر منصوبے